आयत उल्लाह खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुकर्रर। मजलिस खबरगान ने नए रहनुमा का ऐलान किया। इंतखाब मजलिस के खुसूसी अरकान ने किया। ईरानी मजलिस खबरगान की कौम से इत्तेहाद बरकरार रखने की अपील। कहा, मौजूदा हालात में कौमी इत्तेहाद और यकजहती ज़रूरी है। मजलिस खबरगान की ईरानी अवाम से नए सुप्रीम लीडर से वफादारी का अहद करने की अपील। ईरानी सदर का मुश्तबा खामनाई के इंतखाब का खैर मकदम। कहा, नए सुप्रीम लीडर का इंतखाब कौमी इत्तेहाद और इरादे की मजबूती है। फैसला मुल्क की यकजहती और कौमी वहदत के फ़रोग़ के लिए है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की नौमुंतखब सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई को मुबारकबाद। अब्बास इराक़ची कहते हैं, सुप्रीम लीडर के इंतखाब में गैर मुल्की मुदाखलत की इजाज़त नहीं, ये अवाम के इख्तियार है, वो अपना नया रहबर मुंतखब करें। हम अजीम ईरानी कौम के हकूक़ के दिफा, कौमी मुफादात के लिए पुरआज़्म है। इस्लामी इनकलाब के बुलंद मकासद की तकमील के लिए एक लम्हे के लिए भी पीछे नहीं हटेंगे। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट की भी मुश्तबा खामनाई को सुप्रीम लीडर मुंतखब करने की तारीफ। ईरान की मुसल्लह फ़ौज का सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई से वफादारी का अहद। पासदरान इनकलाब का कहना है, नए सुप्रीम लीडर की पैरवी के लिए तैयार हैं। नए सुप्रीम लीडर की नामजदगी पर ईरानी अवाम का जश्न। शहरी ईरानी परचम उठाए सड़कों पर निकल आए। कई शहरों में रैलियां। नए सुप्रीम लीडर की तस्वीर पर गुलपाशी। मशरिक़ वुस्ता जंग के साथ आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में होशरुबा इजाफा। खाम तेल की कीमत तकरीबन एक रोज में 25% बढ़ गई। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें $116 फी बैरल से तजावुज कर गई। माहिरीन के मुताबिक मशरिक़ वुस्ता में जंग तवील हुई तो तेल $150 फी बैरल तक जा सकता है। आलमी मार्केट में सोने की कीमतें भी गिर गई। ईरान जंग के स्टॉक मार्केट्स पर असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार के आगाज पर बड़ी कमी। 100 इंडेक्स 9,453 पॉइंट्स कमी, ट्रेडिंग रोक दी गई। एशिया की दीगर स्टॉक मार्केट्स भी मंदी का शिकार। जापान की स्टॉक मार्केट इंडेक्स में तकरीबन 7% कमी। जनूबी कोरिया का कॉस्प इंडेक्स भी तकरीबन 7% तक गिर गया। हांगकांग के हैंग सेंग इंडेक्स में भी 2.5% से ज्यादा कमी रिकॉर्ड। भारत के निफ्टी इंडेक्स भी 3% तक गिर गया। यूरोपीय स्टॉक मार्केट्स भी गिरावट का शिकार हो गई। ट्रंप का मुश्तबा खामनाई को कबूल करने से इनकार। अमरीकी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में कहा, मुश्तबा खामनाई को जानशीन बनाना कबूल नहीं। बगैर अमरीकी मंजूरी नया सुप्रीम लीडर ज्यादा देर नहीं चल सकेगा। नए सुप्रीम लीडर के इंतखाब में वाशिंगटन की राय भी होनी चाहिए। हर 10 साल बाद ईरान मामले पर वापस नहीं आना चाहते। पुरानी हुकूमत से ताल्लुक रखने वाले शख्स को कबूल कर लेंगे। ईरानी अफजूदा यूरेनियम ज़खायर पर कब्जे के लिए फौज भेज सकते हैं। ईरान के मामले पर तमाम ऑप्शन ज़ेर गौर। सब कुछ मुमकिन है। अमरीकी सदर ने इस्राएली अखबार टाइम ऑफ इसराइल को इंटरव्यू में कहा, ईरान से जंग खत्म करने का आखिरी फैसला मैं करूंगा। मैं और नेतन्याहू ना होते तो ईरान इसराइल को तबाह कर देता। इसराइली फौज का कहना है, खामनाई के जानशीन के ताक़ुब में है। सऊदी वज़ारत ख़ारिजा का हमलों पर ईरान को फिर इंतबाह। कहा, ईरानी हमलों का तसलसल कशीदगी में मजीद इजाफे का सबब बनेगा। अगर ईरान ने यही रवैया बरकरार रखा तो इसका ताल्लुकात पर बुरा असर होगा। ज्यादा नुकसान को तेहरान को ही होगा। एयरपोर्ट्स और तेल की तंसीबात को निशाना बनाना खिते के अमन इस्तेहकाम के लिए संगीन खतरा है। खलीजी ममालिक पर ईरानी हमलों की शदीद मजम्मत करते हैं। ईरानी हमले बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी हैं। ईरान के हमलों में जख्मी एक और अमरीकी फौजी हलाक। ऑपरेशन एपिक फ्यूरी में हलाक अमरीकी फौजियों की तादाद 7 हो गई। अमरीकी सेंटकॉम की ईरान से जंग में 7वीं अमरीकी फौजी की हलाकत की तस्दीक। अमरीकी फौजी 1 मार्च को सऊदी अरब में होने वाले हमले में जख्मी हुआ था।
ایران میں تیل تنصیبات پر حملوں کے بعد امریکہ اور اسرائیل کے درمیان پہلا بڑا اختلاف۔ آئل ریفائنریوں پر حملے کیسے کیے؟ امریکہ کا اسرائیل سے استفسار۔ امریکی خبررساں ویب سائٹ کی رپورٹ میں انکشاف۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فضائیہ نے تہران سمیت مختلف علاقوں میں تقریباً 130 آئل ڈیپو اور توانائی کے ذخائر کو نشانہ بنایا۔ امریکی حکام کا کہنا ہے امریکہ کو ایران میں ایندھن کے ڈیپو پر حملوں کی توقع نہیں تھی۔ اسرائیل نے حملوں کی شدت کے بارے میں آگاہ نہیں کیا تھا۔ ایران تیل تنصیبات پر حملوں سے تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ خدشہ ہے توانائی ذخائر کو نشانہ بنانے سے ایران میں حکومت کے لیے عوامی حمایت بڑھ سکتی ہے۔ ایران کی تیل تنصیبات اور پانی کے ذخائر پر حملے۔ تیل تنصیبات میں لگی آگ پر تخال قابو نہیں پایا جا سکا۔ گرج میں آئل ڈیپو پر حملے سے گھروں کو بھی نقصان۔ حملے میں 6 افراد جاں بحق، کئی زخمی ہو گئے۔ نجف آباد پر حملوں میں 20 سے زائد افراد شہید۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے ایران پر حملے جاری رہے تو جنگ کی آگ مزید پھیلے گی۔ حملوں نے شہری ہلاکتیں بڑھائیں۔ امریکہ کو کچھ حاصل نہیں ہوا۔ امریکی اور اسرائیلی جوہریت نے صرف بے گناہوں کا خون بہایا۔ اسلامی ممالک جوہریت کے خلاف وارننگ جاری کرے تاکہ جنگ نہ پھیلے۔ ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے تیل کے ڈیپوؤں پر اسرائیلی حملوں کے بعد زہریلی ہوا لوگوں کی زندگیاں خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ ایرانی صدر ملک اور عوام کے دفاع کے لیے پرعزم۔ مسعود پزشکیان کی جنگ میں زخمیوں کی عیادت کے لیے ہسپتال آمد۔ زیر علاج شہریوں اور سیکیورٹی اہلکاروں کی بہادری کی تعریف کہا۔ ایران اپنے عوام کے دفاع خطے میں استحکام کے لیے اقدامات جاری رکھے گا۔ مشرقی لبنان میں اسرائیلی زمینی فوج داخل۔ لبنانی افواج سے جھڑپیں۔ اسرائیلی فوج ہیلی کاپٹر کے ذریعے مشرقی لبنان میں اتری۔ ذرائع خبر ایجنسی کے مطابق ایک اسرائیلی ہیلی کاپٹر کو حزب اللہ نے تباہ کر دیا۔ ایران کے بحرین پر بھی حملے۔ بحرینی وزارت صحت کے مطابق ایرانی ڈرون حملے میں 32 افراد زخمی ہو گئے۔ ایران پر ایک ہفتے میں 3400 فضائی حملے کیے۔ ترجمان اسرائیلی فوج کا دعویٰ۔ کہا امریکی مدد سے ایران کے 150 دفاعی نظام ناکارہ کیے۔ ایران پر مجموعی طور پر 7500 ہتھیار گرائے گئے۔ ایران کے اہم عسکری اہداف مسلسل نشانے پر رہے۔ آپریشن اگلے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ ایرانی پیداواری تنصیبات کو نشانہ بنائیں گے۔ بیروت میں حزب اللہ کے اہم ٹھکانے تباہ کر دیے۔ جنگجوؤں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ لبنان کے شہر سعادہ میں اسرائیل کا فلسطینی پناہ گزین کیمپ پر فضائی حملہ۔ اسرائیلی حملوں میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 394 ہو گئی۔ مرنے والوں میں 83 بچے اور 42 خواتین بھی شامل۔ 9 ریسکیو ورکرز جاں بحق ہوئے۔ لبنان میں حملوں کے بعد بے گھر ہونے والوں کی تعداد 5 لاکھ سے بڑھ گئی۔ 1 لاکھ سے زیادہ افراد مختلف پناہ گاہوں میں مقیم۔ مشرق وسطی میں امریکی تنصیبات ایران کا نشانہ۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں عمارت پر دھماکہ خیز مواد گرنے سے 2 افراد ہلاک، 12 زخمی ہو گئے۔ سعودی محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے مرنے والے افراد کا تعلق بھارت اور بنگلہ دیش سے تھا۔ زخمی تمام افراد بنگلہ دیشی ہیں۔ دوسری جانب امریکی محکمہ خارجہ کی امریکی سفارتی عملے کو فوری طور پر سعودی عرب سے نکلنے کی ہدایت۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زاید ال نہیان سے فون پر رابطہ۔ متحدہ عرب امارات اور ہمسایہ ممالک پر ایران کے حملوں پر تبادلہ خیال۔ سرکاری میڈیا کے مطابق دونوں رہنماؤں نے جنگ کے خطے اور عالمی سلامتی پر ممکنہ اثرات پر غور بھی کیا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا آذربائیجان کے صدر الہام علیوف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ خطے کی صورتحال پر بات چیت۔ ایرانی صدر کا کہنا تھا آذربائیجان میں گزشتہ ہفتے ڈرون واقعے میں ایران ملوث نہیں۔ صدر آذربائیجان نے کہا واقعے کی حقیقت معلوم کرنا ضروری ہے۔ آذربائیجان میڈیا کے مطابق ایرانی صدر کی واقعے کی مکمل تحقیقات کروانے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ قطری پرائم منسٹر شیخ محمد بن عبد الرحمن ال ثانی کی فریقین سے کشیدگی ختم کرنے کی اپیل۔ کہا
جو کچھ ہوا وہ ایران کے ساتھ ہمارے تعلقات پر ایک بڑا دھچکا ہے۔ ایران سے بات چیت جاری رکھیں گے، کشیدگی کم کرنے اور صورتحال بہتر بنانے کی کوششیں کرتے رہیں گے۔ کشیدگی میں کمی کے لیے ایران خلیجی ممالک پر حملے بند کرے۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید اور مصری صدر عبد الفاتح السیسی کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی سیکورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایران کی جانب سے عرب امارات اور دیگر ممالک پر حملوں پر بھی گفتگو۔ دونوں رہنماؤں کا خطے میں بڑھتی کشیدگی پر تشویش کا اظہار۔ مصر کی ایرانی حملوں کی مذمت اور امارات کی مکمل حمایت کا اعادہ۔ متحدہ عرب امارات کی خود مختاری اور سلامتی کے اقدامات کا حمایت کا اعلان۔ دوسری طرف روسی وزیر خارجہ کا یو اے کے ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے میں کشیدگی فوری کم کرنے پر زور۔ دونوں ممالک کا خلیجی ممالک اور ایران میں شہری تنصیبات پر حملے روکنے پر اتفاق۔ بحران کے حل کے لیے سفارتی راستہ اختیار کرنے پر زور۔